नाजरीन, मारूफ गुज्जर शख्सियत हज़रत मियाँ बशीर अहमद साहब के ऊपर एक किताब आई है। किताब को नाम है मियाँ बशीर अहमद लारवी हयात व खिदमात। यह किताब जड़ी है या इसकी रिसर्च जड़ी है और तहकीक जड़ी है वह की है डॉक्टर इब्राहिम मिसबाई ने। यह किताब है थारे सामने, बड़ी ज़ख़ीम किताब है। इसे साल छपी है 2023 में और जिस तरह के मैं तुमने दस्यो कि यह तहरीर है डॉक्टर इब्राहिम मिसबाई साहब की के जड़ा बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी के बीच जड़ा है ना वे अरबी ज़ुबान जड़ी है पढ़ावे लगा हुआ। किताब जड़ी है नायती दीदा ज़ेब छपी है, मतलब जितनों तुम खूबसूरत किताब सोच सकें उसी तरह की किताब जड़ी है वह छपी है और बहुत ही दीदा ज़ेब टाइटल और अंदर बड़ा ही खूबसूरत फ़ोटोग्राफ, मतलब तमना तस्वीर का सिलसिला में तमाम जड़ी तस्वीर हज़रत मियाँ बशीर अहमद लारवी साहब की और उन्होंने नाल जुड़ी हुई जड़ी शख्सियात हैं उन्होंने तमना इस किताब के बिच बिल्कुल मिल जाएंगी। और यही नहीं कि यह किताब जड़ी है हज़रत मियाँ बशीर अहमद साहब के बारे में ही जानकारी दे, बल्कि उन्होंने पूरा खानवादो ज़ियारत को सिलसिलो और उसके नाल नाल जड़ा उन्होंने सियासी समाजी रूहानी खिदमात हैं उन्होंने बारे में जो ना तफसील के नाल इस किताब के बीच जिक्र होया है। इस किताब को जो दिबाचो है वो मियाँ अल्ताफ़ अहमद साहब जड़ा कि सजादा नशीन है दरबार आलिया का उन्होंने लिखा है और यकीन करो कि किताब इतनी दीदा ज़ेब छपी है कि इसना तम ज़रूर अपनी बेहतरीन किताबों के बीच रखना चाहेंगा। जित तक इस किताब की मतलब एक तरह की एडिटिंग तदवीन को ताल्लुक़ है, बड़ा ही मुनासिब तरीका नाल इसना जो ना इसकी एडिटिंग की गई है और इसमें बड़ी कट गलतियाँ। असल में यह उर्दू में किताब है और यह किताब जड़ी है तमना दस्तियाब रहेगी जिस तरह कि बाबा जी साहब लारवी रहमतुल्लाह अलैह वो जड़ा आस्ताना शरीफ है उसके ऊपर तमना यह दस्तियाब रहेगी किताब। उसके नाल नाल तमना इस्लामिक अरबिक सेंटर रजौरी में तम इस किताब ना ले सकें और मकतबा मईना निज़ामिया थन्ना मंडी तो ले सकें, दारुल उलूम निज़ामिया वंड मोड़ा पखरैनी तो ले सकें, ऑनलाइन भी तम इसको ना आर्डर कर सकें। यह इस किताब की जड़ी कीमत है वह 850 रुपये जड़ी कि मुनासिब है, मतलब इस तरह की किताब जड़ी है 8000 तो कट जड़ी हैं वह नहीं मिलती। किताब जड़ी है वह एक मनकबत के नाल शुरू हुआ है। उसके बाद हज़रत मियाँ निज़ामुद्दीन लारवी रहमतुल्लाह अलैह को एक खूबसूरत फ़ोटोग्राफ जो है वो दस्या हुआ है और शजरा नसब जो है वो दितो है पहला शुरू में जो है वो शेरा में। उस तो बाद जो इंतसाब मिसबाई साहब ने इसको हज़रत मियाँ अल्ताफ़ अहमद नक्शबंदी न किया है और बड़ो खूबसूरत वास्ते एक पेज लिखा हुआ है कि किस तरह नाल उन्होंने इस किताब की जड़ी इशात और इसने देखी हुआ है और उसके ऊपर नज़र मारी है तदैया छपी है। किताब जड़ी है उसमें अगर तुम फ़हरिस्ते मज़ामीन के ऊपर नज़र पावेंगा तो मनकबत है, शजराए नक्शबंदिया है, इंतसाब है, शनाख्तनामा है, फ़हरिस्ते मज़ामीन है, ग्रामी तासर हैं और कलमात तशक्कुर हैं, मुकदमा है। क्योंकि उर्दू में है तो ये सारा कोई उर्दू में है। वो पहलो जड़ो इसको बाब है, पहलो हिस्सो जड़ो आईना हयात का नाम है 49 सफ़ा तो ये शुरू हो जाए। नाम नसब ख़ानदानी पस मंज़र संजोड़ा से हिजरत बाबा नगरी वांगत हज़रत बाबा जी साहब लारवी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत मियाँ निज़ामुद्दीन लारवी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर मज़ामीन है। फिर आ जाए हज़रत मियाँ निज़ामुद्दीन लारवी की औलाद हज़रत मियाँ बशीर अहमद वलादत तो बचपन। फिर आ जाए जी तालीम तरबियत हज़रत मियाँ बशीर अहमद साहब की उस्ताद व मशाइख बैत तो खिलाफत अज़दवाजी ज़िंदगी औलाद अमजाद इस बारे में है। इसमें ख़ास तौर पर मियाँ सरफराज अहमद नक्शबंदी साहब के ऊपर एक तफसीली मजमून है, मियाँ अल्ताफ़ अहमद साहब पर भी एक तफसीली मजमून है। फिर उस तो बाद है जी बैनुल अक़वामी असफ़ार के उन्होंने केड़ा सफ़र किए हैं, हरमैन शरीफ का सफ़र, न्यूयॉर्क का सफ़र और फिर सफ़र आखरत, तामीरात अदबी लिटरेचर जो उन्होंने अदबी इशात की है उसका बारे में, कब्र के लिए जगह की निशानदेही पहले ही कही थी कि भी कित कब्र बनानी है, तायीन सजादा नशीन किस तरह नाल उन्होंने मुतय्यन किया था उन्होंने बारे में भी एक जानकारी और वफ़ात उर्स चहलम इस तरह नाल यो 154 सफ़ा पर पहुँचे। मासर अहले इल्म दानिश इसमें बहुत सारा लोगों का बारे में लिखे हुआ है जिसमें ख़ास तौर के ऊपर पीर जमात अली शाह
علی پوری، مفتی اعظم ہند خواجہ حسن نظامی، میاں غلام یاسین کیانوی، علامہ اختر رضا خان ازہری، علامہ ارشد القادری، علامہ حضرت رضا تاجی، حفیظ جلندری تے کچھ لوگوں کا بارے میں سیاسی لوگوں کا بارے میں بھی جانکاری درج ہے۔ اس کے نال جلد ہم دوسرا باب کے اوپر پہنچیں، یہ باب جو ہے وہ صاف و خسائل کا بارے میں، مطلب انہوں کی شکل و صورت کسی تھی، وضع قطع میں قصہ تھا، لباس میں قصہ تھا، زبان کی چاشنی کے تھی، ذوق و شوق کے تھا، اخلاق و کردار کے تھا۔ بہت اچھی مطلب اس کے اوپر تفصیل جڑی ہے تمنا دستیاب ہے گی۔ اس تو بعد عادات و اطوار کا بارے میں بھی لکھے ہوئے ہے، اخلاق و طریقوں کے تھے انہوں کو اس کے بارے میں لکھے، سخاوت جڑی انہوں کے اندر بہت تھی، اور منہ خود بھی انہوں کی جڑا وہ سخی تھا، فیاضی انہوں کے اندر تھی، اس کو گواہ اس تو نال توازہ و انکساری، مطلب کس طرح توازہ کریں تھا وہ جڑا لوگ پوجیں تھا انہوں کو، یا بھی اکھاں دیکھی گل ہے اس نے سلوک انہوں کے تو سادگی، بے تکلفی، اور خاص طور کے اوپر جڑا انہوں کے اندر مزاجی دل آویزی تھی اس بارے میں بھی، علم معرفت اور علماء کرام نال محبت، زہد و تقوی، فکر آخرت، عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ور ابواب ہیں، مطلب 5 کسی اور 10 صفحہ جڑے لکھے ہوئے ہیں۔ تیسرو باب ہے جی کارنامہ ہائے حیات، کہ انہوں نے کہ کام کیا ہے، انہوں نے کہ کارنامہ، پدم بھوشن ایوارڈ جڑو انہوں نے ملیو بھارت سرکار کی طرفوں کہ جڑو ہندوستان کو دوسرو بڑو ایوارڈ ہے، پہلو تو ہے نا پدم وبھوشن، اور پدم بھوشن جو ہے سیکنڈ بڑو پدما ایوارڈ کے بچاو ہے، وہ جو انہوں نے ملی بحیثیت خطیب، اور پھر انہوں نے لکھے ہوا کہ خصوصیت کے ہیں موضوعات، پھر اس تو بعد تصوف کا بارہ میں انہوں نے کیے تھا، بحیثیت مرشد کامل بھی کی تھا، دینی خدمات کی تھی، مساجد کی تعمیر، بابا نگری جڑی زیارت ہے اس کی تعمیر، سرہند شریف ماں جڑو تعمیر انہوں نے کی، اس تو بعد باقی دینی کانفرنس جڑی انہوں نے کی اس کے بارے میں بھی، اور سیاسی خدمات میں کہ انہوں کی زندگی کے اوپر سیاست کو کیا اثر تھو، اور کس طرح نال انہوں نے اپنی زندگی جڑی ہے وہ شروع کی، کت الیکشن لڑیا کہ سیاست میں، سیاست تو کس طرح چلی گیا، پھر مطلب درویشی میں آ گیا، انہوں نے یہ جو سیاست کو سلسلے چھوڑ دیتا ہوں۔ ایک اہم مضمون اس میں ہو رہا ہے کہ اہم کارنامے، اس میں انہوں نے دسے کہ ریڈیو کشمیر تو گوجری پروگرام 1969 میں شروع ہوئے، اس وقت میاں صاحب کی کنٹریبیوشن تھی، پھر جڑو گجر بکوال ہاسٹلز، ریاستی کلچرل اکیڈمی میں گوجری شعبوں کانگ، یہ ہندوستان ڈیلیگیشن نیو یارک میں روانگی اتکے کی، انہوں نے جا کے کنگن کا لوگوں کی خدمت کی ہے، گجر بکوال کا شیڈول ٹرائب کا دین منوں کی حصہ ہے، مجھ سارا مضمون ہے اس کے بھی۔ سماجی خدمات میں جڑی آبادکاری، پنچ جوری میں جڑی جنگاں تو بعد اور جڑا حالات رہا انہوں میں جڑو کام انہوں نے کیا اس کے بارے میں، ایک علمی ادبی خدمات بارے بھی ہے، ڈائری نویسی، خطوط، مطلب ایک خاتم انہوں نے لکھے تھا وہ جواب دیں تھا، اور ڈائری میں اہم موضوعات کیڑا انہوں نے دسیا، پھر انہوں کی کوڑاں کو ذکر، بکروالاں کو ذکر، ذاتی احوال، خانگی احوال، شادیاں میں شمولیت، مزارات اولیاء و حاضری، ڈائریاں تو اہم اقتباسات، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، میں دیکھی ہوا ہے، بہت خوبصورت ہے۔ پھر کتاب جڑی انہوں نے چھاپی ہیں انہوں کے بارے میں ذکر ہے جی کہ اسرار کبیری شریف جڑی ہے، ملفوظات نظامیہ، اور جی صاحب دیاں سی عرفیاں وہ بھی چھپی ہے، اس کے بعد نیر سمندرو ایک بڑا لمبا سلسلہ ہے، ہم نے اس کا بھی بڑا سارا بیت جڑے ہیں دیکھے ہیں، متاع فکر و دانش، ہم نے پتہ ہے کہ یہ ایک اچھی کتاب ہے متاع فکر و دانش جڑی کہ شائع ہوئی ہے بابا صاحب کی نگرانی میں۔ بابا جی صاحب لاروی ایک مختصر تعارف، بابا جی صاحب لاروی ایک مختصر تعارف، اس کے اوپر بھی گل ہے۔ دبستان لار شریف کی سربراہی، ادبی کس طرح سربراہی کی، مسلحانہ اقدامات اور ولایت و کرامت، اس کا بارہ میں بھی ایک بڑے تفصیلی جڑا مضمون ہے شامل ہے۔ اور آخری جو ہے اس کو وہ ہے وصال کی خبر، مطلب کہ جلے وہ اس دار فانی تو رخصت ہو گیا تو انہوں کی خبر کس طرح نال، پھر تعزیتی پیغامات، اس میں کچھ اہم پیغامات ہیں جی، دنیا کے اہم لیڈراں کا پیغامات ہیں، اور اخباراں میں جڑی انہوں کے بارے میں سرخیاں آئیں، اور انہوں کے بارے میں تاثرات، مقالات و مضامین، منظوم خراج عقیدت، کچھ لوگوں نے انہوں نے شعری خراج عقیدت بھی پیش کی ہے، وہ بھی اس کے پیچھے، اخباری تراشے، تحریری نمونے، یادگار تصویریں۔
تو یہ گل ہے جی کہ کتاب بہت اچھی ہے، پڑھنے والی کتاب ہے، مطلب اس تو اپنا لگ جاؤ کتنی بڑی کتاب ہے، 675 صفحہ کے اوپر ہے اور 850 روپیہ ہے اور بڑی خوبصورت چھپی ہوئی ہے۔ ہوں سمجھو گا کہ اگر تھاری لائبریری میں یہ کتاب نہیں تو سمجھو تھاری لائبریری مکمل نہیں، کیونکہ اتنی بڑی شخصیت اور اتنی تفصیلی انہوں کا بارے میں جانکاری شاید ہی اج تو پہلا جڑی ہے وہ دستیاب تھی۔ اور وہ مبارکباد دیوں ڈاکٹر ابراہیم مصباحی صاحب نے اتنی خوبصورت کتاب لکھن ور، اور میاں الطاف صاحب نے کہ جنہوں نے انہوں نے تھوڑو رہنمائی دیتی، انہوں نے تھوڑو ٹھاپنوں دیتو کہ انہوں نے کتاب جڑی ہے وہ شائع کی ہے۔ بڑی خوبصورت کتاب ہے، بہت پڑھنے والی کتاب ہے۔ تم اس نا جس طرح میں پہلا بھی دسیو ہوں دوبارہ ہی دس دیوں تمنا کہ یہ کتاب دستیاب ہے سجادہ نشین دربار عالیہ بابا نگری وانگت ماں، اسلامک اینڈ عربک سینٹر ریسرچ سینٹر وارڈ نمبر 4 رجوری ماں، مکتبہ معینہ نظامیہ تھنہ منڈی رجوری ماں، علمی بک ڈپو جامعہ انور العلوم سٹی پونچھ ماں، دارالعلوم نظامیہ ونڈ موڑا پکھرینی ماں۔ آن لائن آرڈر تم کر سکیں ابراہیم ibrahim@bgsbu.ac.in اس کے اوپر تم کر دیں تو یا کتاب پڑھیو تو دسیو، عوام اس کا جڑا آتھر ہے انہوں نے ایک انٹرویو جلدی کرانگا۔ تب توڑی دیو اجازت میں، اللہ حافظ۔